سے محرم کا چاند نکلا ہے، حسین والوں نے کالا لباس پہنا ہے، کہیں پہ لوہا کہیں پر صدا کیا ہے، شاہ علیک سلام، شاہ علیک سلام، اے میرے بے قسم آپ پہ سب کچھ فدا، آپ پہ سب کچھ فدا، حسین یا حسین یا حسین، حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین۔